बड़े बड़े मुल्ला मौलवी भी आजकल टीवी पे बैठ के एक दूसरे की मुखालफत करते हैं बस इसलिए कि ये समझें कि हम आगे रहें वो पीछे हो जाए। जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब जो इस वक्त पार्लियामेंट में मुसलमानों की जबान है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासिमी इस वीडियो में कई बड़ी अहम खबरों से आपको आगाह करेंगे। आज 28 सितंबर 2024 बरोज़ सनीचर है और आज सुबह सुबह एक बड़ी गमनाक खबर भी मौसूल हो रही है। इस खबर को आपके साथ शेयर करेंगे। दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम व शेखुल हदीस मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नोमानी ने भी मौलाना महमूद मदनी साहब के ताल्लुक़ से एक बड़ा अहम बयान दिया है। शाही इमाम पंजाब मौलाना उस्मान रहमानी लुधियानवी साहब ने भी एक अहम बयान जारी किया है। आप सभी से गुजारिश है इस वीडियो को देखें और इसको जितना हो सके शेयर ज़रूर कीजिए। दोस्तों, पहली खबर आ रही है मारूफ आलिम दीन मौलाना मुफ्ती यासिर नदीमुल वाजिदी साहब ने इस खबर से हम सब को बाखबर किया है। उन्होंने बताया है कि अहबाब गरामी आप हजरात से वालिद गरामी कद्र मौलाना नदीमुल वाजिदी दामत बरकातहुम की सेहत के लिए दुआओं का तालिब हूँ। वो 1 माह से ज़ायद अरसे से यहाँ अमेरिका में मेरे पास मुकीम है। 2 रोज़ पहले उन्हें हार्ट अटैक आया और उन्हें अस्पताल में एडमिट करवा दिया गया। अब 2-3 रोज़ बाद उनकी ओपन हार्ट सर्जरी है। आप सभी हजरात से उनकी सेहत व आफ़ियत और ऑपरेशन की कामयाबी के लिए दुआ की दरख्वास्त है। मौलाना मुफ्ती यासिर नदीमुल वाजिदी, शिकागो, अमेरिका। दोस्तों, सभी से गुजारिश है कि मौलाना के लिए दुआ फरमाए। अल्लाह ताला हज़रत को सेहत व आफ़ियत वाली लंबी उम्र अता फ़रमाए। एक और अपील आपसे करता चलूँ, हमारे उस्ताज़ों में से एक बहुत ही नेक तबीयत इंसान हमारे उस्ताज़ जनाब कारी अतीक़ुर रहमान साहब कासिमपुरी, उनकी भी तबीयत ख़राब है। अल्लाह ताला उनको भी मुकम्मल शिफ़ा अता फ़रमाए, सेहत व आफ़ियत वाली लंबी उम्र अता फ़रमाए। तमाम हज़रात से गुजारिश है कि इन हज़रात के लिए ख़ास तौर से दुआ का एहतिमाम किया जाए। अल्लाह ताला खैर व आफ़ियत वाला मामला फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आपको बताते चले दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नोमानी ने मौलाना महमूद मदनी साहब के ताल्लुक से क्या कहा है, आप जरा हजरत की इस बात को सुन लीजिए। ये ऑडियो बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। देखें हजरत मोहतमिम साहब ने मेरे नाम एक मैसेज सबसे पहले गालिबन यूसुफ साहब नामी किसी साहब ने भेजा था और उसके बाद उस क्लिप की कॉपी मेरे पास 50 नंबर से आ चुकी है और मुसलसल आ रही है। चूंकि उसने मुझको मुखातब बनाया गया है, इसलिए मेरे लिए उसकी वजाहत करना जरूरी है। ये मुझे मालूम नहीं कि ये किसी पुराने इंटरव्यू की क्लिप इस वक्त शाये की जा रही है, ये कोई नया इंटरव्यू है। जहाँ तक उसके मौजू का ताल्लुक है तो यकीनन मुझे मौलाना महमूद साहब के इस अंदाज़े कलाम से बिल्कुल इत्तफाक नहीं है। नज़रियाती एतबार से किसी से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अपने इख्तलाफ के इजहार का तरीक़ा मुनासिब होना चाहिए और ख़ास तौर से इस वक्त जबकि मुसलमान 2 मसलों की वजह से इंतहाई तशवीश में और तकलीफ में है। एक वक्फ तरमीमी बिल का मसला है, दूसरे तौहीन रिसालत का मसला है और यकीनन सलाहुद्दीन ओवैसी साहब इस सिलसिले में बेबाकी के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। तो उनके साथ अपने इख्तलाफ का इजहार जिन अल्फाज में मौलाना महमूद साहब ने किया है, ये बिल्कुल नामुनासिब है। एंकर के हर सवाल का जवाब देना भी जरूरी नहीं होता, उसको अवॉइड भी किया जा सकता है। साफ कहा जा सकता है कि इस मसले पर मैं अपनी राय नहीं दूंगा और अगर राय भी देनी हो तो शख्सियात के एहतराम का और उसके मकाम व मर्तबे का ख्याल करना चाहिए। इसलिए मैं इस इंटरव्यू से अपनी लाताल्लुकी का इजहार करता हूँ। जहाँ तक ताल्लुक है उनकी इल्मी सलाहियत या उनके शूरा की रुकनीत का, वो मसला अलग है
اور اس کا تعلق تنہا میری ذات سے نہیں بلکہ پوری مجلس شورا سے ہے، اس لیے میں اس مسئلے پر کوئی تبصرہ اس وقت نہیں کروں گا۔ بہرحال جو ہوا یہ مناسب نہیں ہوا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو آپ نے سن لیا ہے، یہ تھے مولانا مفتی ابوالقاسم صاحب نعمانی، محتمیم و شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند۔ اللہ تعالی حضرت کی عمر میں صحت و عافیت کے ساتھ برکت عطا فرمائے۔ آپ اس تعلق سے کیا کہنا چاہیں گے دوستو کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ اور شاہی امام پنجاب مولانا عثمان رحمانی لدھیانوی صاحب نے بھی بہت اہم بیان جاری کیا ہے۔ بغیر کسی کا نام لیے آپ اشارہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بات کہاں کہی جا رہی ہے۔ آپ ذرا اس کو بھی دیکھیں۔ بڑے بڑے ملا مولوی بھی آج کل ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک دوسرے کی مخالفت کرتے ہیں بس اس لیے کہ یہ سمجھیں کہ ہم آگے رہیں وہ پیچھے ہو جائے۔ وہ قوم جس نے پانی ایک زخمی کو پلانے کے لیے دوسرے نے دوسرے کی پیشکش کر دی، دوسرے نے تیسرے کی پیشکش کر دی، تیسرے نے چوتھے کی پیشکش کر دی کہ پہلے میرے ساتھی کو پانی پلا لو، اس قوم کے قائدین یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی فلاں بندہ تو خراب ہے، ہم اس سے زیادہ بہتر ہیں۔ تو اس کا مطلب ان کو ابھی رب رسول کے احکامات کا پتہ ہی نہیں لگا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے چاہتے کیا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے کیا ہے؟ اسلام صرف عبادات کا نام نہیں ہے۔ عبادات اس لیے بنائیں کہ آپ بہترین انسان بن جائیں، سخی بننے کی کوشش کیجئے، کنجوس نہ بنیے۔ دوستو آپ نے ان دونوں حضرات کی باتوں کو سن لیا ہے۔ ایک اور ویڈیو ہے جو کہ سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے صدر مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے کہا کہ میرے دوست ہیں، بہت اچھے دوست ہیں جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب۔ انہوں نے کیا کہا ہے، ان کے چند الفاظ جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہے، آپ ان کو بھی دیکھ لیجئے۔ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے بہت ہی قابل احترام دوست محترم جناب اسد الدین اویسی صاحب، جو اس وقت پارلیمنٹ میں مسلمانوں کی زبان ہے، اور میں ان کے سامنے نہیں کہہ رہا ہوں، میں پیچھے میں بھی کہتا ہوں، کسی خوف کے بغیر، کسی لالچ اور طمع کے بغیر، اور صرف جذبات میں مشتعل ہو کر نہیں، دلیل کی قوت کے ساتھ جس طرح یہ اپنی بات پیش کرتے ہیں، دل سے دعا نکلتی ہے اللہ تعالیٰ ان کے اقبال ترقی عطا فرمائے اور ان سے ملت کی ترجمانی کی زیادہ زیادہ خدمت لے اور ان کی حفاظت فرمائے۔ تو ہم بہت شکر گزار ہیں اس کمیٹی کے کہ آپ نے اس کی کوشش کی۔ دوستو آپ نے اس پوری ویڈیو کو دیکھ لیا ہے، آپ اس تعلق سے کیا کہنا چاہیں گے کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ دوستو بھارت کے مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ اسد الدین اویسی کو چاہتا ہے، ان کو فالو کرتا ہے، اس میں عوام بھی ہے اور علماء حضرات بھی ہے۔ اب کھل کر اویسی صاحب کی حمایت کا اعلان کرنا چاہیے اور اویسی صاحب کو علل اعلان اپنا سیاسی لیڈر تسلیم کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ رحم و کرم کا معاملہ فرمائے۔ آپ اس تعلق سے کیا کہنا چاہیں گے دوستو کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ چاروں طرف تمام علماء کرام مذمتی بیان جاری کر رہے ہیں اور چاروں طرف مسلمانوں میں بہت زیادہ غصہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ مولانا محمود مدنی صاحب کو چاہیے کہ علل اعلان جیسا کہ انہوں نے اس طرح سے بیان دیا ہے اور اسی طرح ان کو اس بیان سے رجوع کرنا چاہیے، ان کو معافی مانگنی چاہیے کہ انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن انہوں نے یہ جو کیا ہے یہ بہت ہی غلط بات ہے اور مسلمانوں میں بہت زیادہ بے چینی ہے، بہت زیادہ غصہ دیکھنے کو مل رہا ہے، عوام میں بھی اور علماء کرام میں بھی اس تعلق سے بہت زیادہ بے چینی ہے، بہت غصہ دیکھنے کو مل رہا ہے، لیکن ابھی تک مولانا محمود مدنی صاحب کا کوئی رجوع نامہ سامنے نہیں آیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے۔ آپ اس تعلق سے دوستو کیا کہنا چاہیں گے کمنٹ میں ضرور لکھیے گا اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر ضرور کر دیں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرتے جائیں، ایک دعائیہ جملہ ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔